नाज़रीन करम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातुम व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मैं आपके सामने एक अजीमुश्शान वाक़यात लेकर आया हूँ। एक अजीम हस्ती जिसे ज़माना हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से जानती है। ये वो हस्ती हैं जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस शख्स का जिक्र हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तकरीबन 950 साल करें फिर भी हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के शान बयान ना कर सके, जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर बिन ख़त्ताब होता। आइए मैं उस उमर बिन ख़त्ताब के बारे में कुछ वाक़यात पेश करूँ आपके सामने। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब के विसाल के चंद दिन पहले के ये वाक़यात हैं। एक दफ़ा की बात है, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इशा की नमाज पढ़कर मस्जिद से बाहर निकले तो तमाम सहाबा कराम बाहर खड़े थे। तो एक दूसरे में बातें करने लगे कि उमर बहुत अच्छा आदमी है, उमर बहुत अच्छा इंसान है, उस जैसा अभी कोई नहीं है, बहुत अच्छा उमर है। हज़रत उमर फारूक आज़म ये सुनते रहे और सर झुका के वहाँ से घर निकल गए। जब घर पहुँचे तो अपने अहलिया को आवाज़ दिए, अपने बच्चों को बुलाए और सबको अपने पास बिठाकर कहने लगे कि मेरा मामला ना लोगों के सामने बाहर बहुत अच्छा था, मैं बाहर बहुत अच्छा था, लेकिन मैं सोचता हूँ कि शायद मुझसे घर में कोई ज़्यादती हो गई हो, घर में मेरी वजह से किसी को तकलीफ़ हो गई हो, तो मैं सबसे मुआफ़ी मांगना चाहता हूँ। आपके बच्चों ने माफ़ कर दिया। आपके अहलिया जब आपने कहा कि मुझे माफ़ कर दो, मैं हो सकता है कि मेरी कुछ गलती की वजह से आपको तकलीफ़ पहुंची हो, कुछ बात की वजह से आपको तकलीफ़ पहुंची हो, इसकी वजह से मैं आपसे माफ़ी मांगता हूं। तो अहलिया ने कहा ना, मैं माफ़ नहीं करूंगी। तो हज़रत उमर फारूक आज़म रोने लगे, घुटने के बल ज़मीन पर बैठ गए और कहने लगे मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो। उनके अहलिया ने कहा एक शर्त पर माफ़ करूंगी। आपने फरमाया क्या? उनके अहलिया ने कहा मैं इस शर्त में माफ़ करूंगी अगर आप जन्नत में जाएंगे, अगर आप जन्नत में जाएंगे तो मुझे भी साथ लेके जाएंगे, तब इस शर्त पर मैं आपको माफ़ करूंगी। हज़रत उमर फारूक आज़म फरमाने लगे अल्लाह के फजल से अगर मैं जन्नत में गया तो ये वादा करता है उमर कि तुमको भी जन्नत साथ लेके जाएगा। ये तो उमर फारूक आज़म की शान है। हज़रत उमर फारूक आज़म वहाँ से निकले। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान, ये वो अजीम हस्ती हैं जिन्हें राज़दार नबी कहा जाता है। ये अजीम हस्ती जिन्हें राज़दार नबी कहा जाता है, ये नबी के राज छुपाने वाले थे, हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान। हज़रत उमर फारूक आज़म जब वहाँ पहुँचे तो हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान फरमाते हैं कि मैं बहुत आराम से सो रहा था, दरवाजे पे दस्तखत हुई आधी रात के बाद। जब दरवाजे पर दस्तखत हुई तो मैं करीब गया, दरवाज़ा खोला तो मैंने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब को सामने खड़ा पाया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब सामने खड़े थे। आप फरमाने लगे कि हुज़ैफ़ा अंदर आऊँ? तो हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान फरमाया हुज़ूर अगर कोई काम होता तो आप मुझे बुलाते, मैं चले आता, लेकिन आप खुद ही क्यों आ गए? बोले हुज़ैफ़ा अगर सरकारी काम होता तो बुलवा लेता, लेकिन मेरा ज़ाती काम है इसलिए मैं खुद आया हूँ। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान ने हाथ पकड़ा और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब को घर में लाए और चारपाई पर बैठाए। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब फरमाने लगे हुज़ैफ़ा
تم مجھے جانتے ہو, میرے خاندان کو بھی جانتے ہو. بولے جی حضور میں آپ کو بھی جانتا ہوں, آپ کے خاندان کو بھی جانتا ہوں. بولے میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا, یہ بھی تم جانتے ہو. بولے جی حضور میں آپ کبھی جھوٹ نہیں بولتے, یہ بھی جانتا ہوں میں. بولے حضور لیکن بات نہ گھمائے, بات کیا ہے وہ بتائیں, آپ آئے کس لیے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عمر وہ ہیں کہ اگر رستے سے جائیں تو شیطان رستہ بدل دے. حذیفہ بن یمان سے فرمانے لگے, حضرت عمر بن خطاب فرمانے لگے, حذیفہ میں جانتا ہوں کہ تم رازدار نبی ہو, تمہارے پاس تمام مشرکین منافقین کی لسٹ ہے, تم سب کو جانتے ہو پہچانتے ہو. میرا معاملہ نا لوگوں کے سامنے بھی اچھا تھا, میرے گھر والے نے مجھے معاف کر دیا, لیکن میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں حذیفہ, کیا یہ ذرا مجھے بتاؤ گے کیا اس لسٹ میں میرا بھی نام تھا؟ کیا اس لسٹ میں میرا بھی نام تھا؟ تو حضرت حذیفہ بن یمان فرماتے ہیں کہ میں اپنے والد کے وصال پر اتنا نہیں رویا تھا جتنا عمر بن خطاب کے اس جواب پہ رویا. جتنا میں اپنے والد گرامی کے انتقال پر نہیں رویا تھا, اتنا میں عمر فاروق اعظم کے سوال پہ رویا تھا. فرماتے ہیں حضور آپ کا نام نہیں ہے, لیکن میں نے حضور کے زبان اقدس سے اتنا ضرور سنا ہے کہ حضرت عمر بن خطاب وہ ہیں جن کا ذکر حضرت جبریل علیہ السلام آسمان پر کریں 950 سال تک, پھر بھی ان کی سیرت ختم نہ ہو, وہ عمر بن خطاب. اور فرماتے ہیں میں نے حضور کے زبان اقدس سے یہ بھی سنا ہے کہ عمر بن خطاب وہ ہیں کہ اگر رستے سے جائیں تو شیطان رستہ بدل دے. میں نے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اقدس سے میں نے یہ بھی سنا ہے کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر بن خطاب ہوتا. یہ شان ہے تو عمر بن خطاب کی, وہ عظیم ہستی جو مدینہ شریف کی گلیوں میں اور گھروں میں چٹائی بچھا کے بیٹھتے ہوں, گھر میں چٹائی بچھائیں اور قیصر و کسریٰ کی دھجیاں اڑا دے, وہ ہوتے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ. یہ وہ عظیم ہستی ہے جن کے ایک یہودی نے لکھا, ایک انگریز نے لکھا کہ اگر عمر کے جیسا ایک اور شخص دنیا میں ہوتا تو اس پوری دنیا میں صرف ایک ہی اسلام ہوتا, ایک ہی دھرم ہوتا, وہ بھی عالم اسلام, اس کے علاوہ دوسرا کوئی دھرم نہیں ہوتا. یہ تو عمر بن خطاب کی شان تھی, شان ہے تو عمر بن خطاب کی. جس دن انہوں نے کلمہ پڑھا نا, جس دن انہوں نے کلمہ پڑھا, فوراً حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمانے لگے حضور آپ سچے؟ بولے ہاں. قرآن سچا؟ ہاں. اسلام سچا؟ ہاں. تو چھپ کے نماز پڑھنے کا کیا مطلب ہے؟ چھپ کے نماز پڑھنے کا کیا مطلب ہے؟ آپ فرمانے لگے کہ آج سے کعبے میں نماز پڑھی جائے گی. اس وقت 39 لوگوں نے کلمہ پڑھا تھا. حضرت عمر بن خطاب نے کہا کہ حمزہ ایک جماعت تم لے لو, ایک جماعت میں لیتا ہوں اور دیکھتا ہوں کون آتا ہے میرے سامنے. کعبے میں داخل ہوئے, تمام مشرک کافر بیٹھے ہوئے تھے. آپ تلوار نکال کے فرمانے لگے جس کو اپنے بچے یتیم کرانے ہوں, جن کو اپنی بیوی بیوہ کرانی ہو, وہ آئے اور عمر کا سامنا کرے. سب کوئی چلے گئے. بولے قرآن اللہ کی کتاب ہے اور حضور اللہ کے ہیں, تو آج نماز بھی اللہ کے گھر میں پڑھی جائے گی, آج بھی نماز اللہ کے گھر میں پڑھی جائے گی. یہ حضرت عمر بن خطاب. حضرت عمر بن خطاب کے کلمہ پڑھنے سے پہلے صرف اسلام پہاڑیوں میں تھا, لیکن جب حضرت عمر بن خطاب نے اسلام قبول کیا نا تو پہاڑیوں سے اسلام نکل کر شہروں میں آیا, گلیوں میں آیا, ہر جگہ پھیلنے لگا. یہ حضرت عمر بن خطاب کی شان ہے. 24 لاکھ مربع میل پر حکومت کرتے تھے, لیکن کبھی غرور تکبر نہیں. ایک مرتبہ حضرت عمر بن خطاب اپنے پیٹھ پر پانی کا مشکیزہ لادے ہوئے تھے, پانی بھر کے لے کے گھر جا رہے تھے. ادھر سے حضرت
عبداللہ آ رہے تھے، ان کے صاحبزادے، فرمانے لگے بابا آپ بتاتے تو میں پانی لے کے آتا۔ بولے نا، میرا نفس نا بہت بڑا ہو گیا تھا، میرا نفس مجھ سے کہہ رہا تھا تو کچھ ہے، میں نہ اسی کو کمزور کر رہا ہوں، ذلیل کر رہا ہوں، اپنے نفس کو بڑھنے نہیں دوں گا۔ فرمانے لگے اپنے بیٹے سے بیٹا ابھی پانی لے جا کے گھر رکھوں گا، اس کے بعد گھر میں لکڑیاں نہیں ہے، جاؤں گا جنگل سے لکڑی بھی کاٹ کے لاؤں گا۔ وہ عمر بن خطاب جو 24 لاکھ مربع میل پر حکومت کریں لیکن جنگل میں جا کے گھر کے لیے لکڑیاں بھی کاٹ کے لائیں، پانی بھی بھر کے لائیں، یہ شان عمر بن خطاب کی ہے۔ السلام